Assalamu alaikum students, welcome to Forward Public School e-learning class 3. I am your general science teacher and my name is Shazia Umar. Chapter 1 Habitat Part 3 Reading and Explanation. Students, in our previous lecture we have studied about the environmental factors of habitats and some adaptation to habitat. Now here we are going to study the remaining parts of adaptation to habitat and the way human activities affect the habitat. Students, open your book at page 14. Hold your pencil in your hand to write down the Urdu meanings. The fourth one is adaptations in cactus plant. Cacti plants are inhabitant of desert where they have to face shortage of water and high temperature. कैक्टाई प्लांट्स जो है वो सहरा का रहने वाला पौधा है जहाँ पे इसको पानी की कमी और ज़्यादा दर्जा हरारत का सामना करना पड़ता है. कैक्टाई प्लांट इज़ वेल एडेप्टेड टू ओवरकम दीज थ्रेट्स ड्यू टू थिक एंड ग्रीन स्टेम, spines instead of leaves and widespread root system. कैक्टाई का जो प्लांट होता है वो इन तमाम ख़तरात पर काबू रखने की सलाहियत रखता है. एज यू कैन सी इन दिस पिक्चर, स्टेम्स यानी तने जो होते हैं वो सब्ज और मोटे होते हैं. इसके अलावा स्पंजी होते हैं जो पानी को स्टोर कर लेते हैं यानी जमा कर लेते हैं. स्पाइंस इंस्टेड ऑफ लीव्स मिनिमाइज लॉस ऑफ वाटर. पत्तों की जगह कांटे होते हैं जो पानी के ज़ाया होने को कम से कम करने में मदद देते हैं. वाइड स्प्रेड रूट सिस्टम कैन रीच वाटर एफिशिएंटली. इसकी दूर दूर और गहराई में गई हुई जड़ें जो है पानी को अच्छे तरीके से जज़ब कर लेती है. डू यू नो, क्या आप जानते हैं कि कैक्टाई कैन सर्वाइव फ्रॉम 15 to 300 ईयर्स डिपेंडिंग ऑन क्लाइमेट कंडीशंस. कैक्टाई का जो पौधा होता है वो 15 से 300 ईयर्स तक जो है वो ज़िंदा रह सकता है और इनका सर्वाइवल जो होता है वो वहाँ के मौसम के हालात पे डिपेंड करता है. द फिफ्थ वन इज़ एडेप्टेशंस इन लोटस. लोटस जो है वो कमल का पौधा कहलाता है. देयर आर मैनी रीज़न फॉर लोटस प्लांट टू लिव इन वाटर. कई वजूहात होती है जिसकी वजह से लोटस का प्लांट जो है वो पानी में रहता है. द फर्स्ट एडेप्टेशन ऑफ द लोटस इज़ इट्स वाइड एंड डिस्क शेप लीव. इसकी ये सलाहियत होती है कि इसके जो पत्ते होते हैं, एज यू कैन सी इन दिस पिक्चर, इसके पत्ते चौड़े और डिस्क शेप के होते हैं. दीज लीव इजीली अलाउ लोटस टू फ्लोट इन ऑन वाटर. इसके पत्ते जो होते हैं इसको पानी पर जो है बासानी तैरने में मदद देते हैं. लोटस हैव ब्राइटली कलर्ड फ्लावर्स टू अट्रैक्ट अदर ऑर्गेनिज्म फॉर पोलिनेशन. इसके जो फूल होते हैं ये शौक कलर के होते हैं यानी ब्राइट होते हैं जो इंसेक्ट स्पेशली हनी बीज को अपनी तरफ मुतवज्जे करते हैं यानी अट्रैक्ट करते हैं पोलिनेशन के लिए. पोलिनेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें पोलन ग्रेन या कोई येलो कलर का जो पाउडर नज़र आ रहा है ना, इसको पोलन ग्रेन कहते हैं. ये हनी बीज के टांगों के साथ जो है वो चिमट जाते हैं. जब वो एक फूल से दूसरे फूल पे जाते हैं तो ये पोलन ग्रेन भी एक फूल से दूसरे फूल पे जो है वो चले जाते हैं. तो इस प्रोसेस को जिसमें पोलन ग्रेन जो है एक फूल से दूसरे फूल की तरफ चले जाते हैं इसको पोलिनेशन कहते हैं. नाउ स्टूडेंट कम टू पेज 15. The sixth one is adaptations in pine tree. Pine tree सनोबर के दरख्त को कहते हैं. Pine trees have adapted to grow on high altitude where temperature are low. सनोबर का दरख्त जो है वो ऊंचाई वाली जगहों पे ग्रो करता है जहाँ पे दर्जा हरारत बहुत कम होता है. स्नो इज़ अ रूटीन मैटर. बर्फ़ जहाँ का रोज़ाना का मामला होता है. एज सनलाइट पीरियड इज़ लेस दैन यूजुअल फूड मेकिंग प्रोसेस कैन सफ़र. सूरज की रोशनी का जो दौरानिया होता है उसका जो वक्त होता है वो कम होता है आम दिनों के मुकाबले में, जिसकी वजह से खुराक बनाने का अमल जो है वो मुतासिर होता है. ए पाइन ट्री कैन विथस्टैंड ऑल दीज प्रॉब्लम. लेकिन सनोबर के दरख्त जो है वो के पास इन तमाम मसाइल का हल मौजूद होता है. द लीव्स ऑफ पाइन ट्रीज आर एवर ग्रीन विच ऑल्सो हेल्प देम टू स्टे अलाइव इन सेवियर कोल्ड सीजन. पाइन ट्रीज़ के जो पत्ते होते हैं ये सदाबहार होते हैं. एज यू कैन सी इन दिस पिक्चर, कभी खुश नहीं होते, जो सनोबर के दरख्त को इस सख्त सर्द मौसम में ज़िंदा रखते हैं. द डार्क कलर्स ऑफ द नीडल हेल्प पाइन ट्रीज़ टू एब्जॉर्ब मोर हीट ऑफ द सन. इसके अलावा इसके ये जो सुइयों जैसे पत्ते होते हैं, एज यू कैन सी इन दिस पिक्चर, ये सूरज की हरारत को ज़्यादा जज़ब करने में मदद देते हैं. मोर ओवर कोन शेप ऑफ द पाइन ट्रीज़ शेड स्नो ऑफ एफिशिएंटली. इसकी जो शेप होती है, शक्ल वो होती है कोनी यानी ट्रायंगल शेप होती है, जिसकी वजह से बर्फ़ इसके ऊपर रुकती नहीं है बल्कि नीचे गिर जाती है. इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन, पाइन are the best known as Christmas trees and their cones are used for decorative purpose. पाइन ट्री को जो है क्रिसमस ट्री भी कहा जाता है और इसके कोन को जो है डेकोरेशन के लिए जो है इस्तेमाल किया जाता है.
The ways human activities affect the habitat. انسانی سرگرمیوں کا جانداروں کی رہنے والی جگہ پہ اثر انداز ہونا. Human beings perform some activities to fulfill their own needs but unknowingly they harm the environment to a large extent. انسان اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کچھ ایسے کام کرتے ہیں لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ ان کی وجہ سے ماحول کو بہت زیادہ حد تک نقصان پہنچ رہا ہے. Some of their activities such as dumping waste into water bodies, cutting down trees are two of the most dangerous activities for our environment. ان کی کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جیسے کہ پانی میں گند گرانا اور درختوں کی کٹائی. یہ وہ دو خطرناک کام ہے جس کی وجہ سے ہمارا ماحول جو ہے بہت زیادہ اثر انداز ہو رہا ہے، یعنی ہمارے ماحول کو جو ہے وہ نقصان پہنچ رہا ہے. as you can see in these two pictures. Other humans activities that pose potential threat for environment are use of wood, coal, petroleum as well, release of harmful gases in air through chimneys, poor disposal of solid waste etc. دوسرے جو انسانوں کے کام ہیں جس سے ہمارے ماحول کو نقصان پہنچ رہا ہے اس میں لکڑی، کوئلہ اور پیٹرولیم کا استعمال ہے، اور ہوا میں جو ہے فیکٹریوں کی چمنی سے نکلنے والا جو ہے زہریلا دھواں یا خطرناک گیسز جو ہے وہ آ جاتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ گند کو اپنی جگہ پہ نہ گرانا، جگہ بے جگہ گرانا جو ہے وہ بھی اس میں آ جاتا ہے. Now student turn the page which is page 16. Effects of human activities on the habitat. انسانی سرگرمیوں کے رہنے والی جگہ پہ اثرات. The harmful human activities pose long lasting effects on the habitat. نقصان دہ انسانی سرگرمیاں یا کام جو ہے وہ جانداروں کے رہنے والی جگہ پہ برے اثرات ڈال رہی ہے اور یہ اثرات جو ہے وہ زیادہ عرصے تک رہتے ہیں. Living world suffers very much at all level. اور انہی کاموں کی وجہ سے دنیا میں زندہ رہنے والی جو چیزیں ہوتی ہے وہ ہر سطح پہ متاثر ہو رہی ہے. Effects of polluted water. آلودہ یعنی گندے پانی کے اثرات. The additional of harmful material into water body degrade its quality. گندی چیزوں کا پانی میں شامل ہو جانا جو ہے اس کے معیار کو خراب کر دیتی ہے، یعنی پانی کو گندا کر دیتی ہے. Food and waste dump, oil spill etc. cause pollution and excessive growth of algal blooms, rapid growth of algae on water surface which are disturbing the marine life. خوراک یا گند کا یا گندے تیل کا پانی میں شامل ہو جانا جو ہے وہ پانی کی گندگی کا باعث بنتی ہے. اس کے علاوہ ایلگل بلوم کی جو زیادہ نشوونما ہوتی ہے، یعنی as you can see in this picture، یہ جو آپ کو گرین کلر کا یہ جو ہے یہ کوٹ سا نظر آیا نا، یہ لیئر سی جو نظر آ رہی ہے یہ الجی کہلاتے ہیں، جس کو اردو میں کائی کہتے ہیں. تو جب پانی پلوٹیڈ ہو جاتا ہے، گندا ہو جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے پانی کی سطح پہ یہ گرین کلر کی لیئر سی بن جاتی ہے جس کی وجہ سے سمندری زندگی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. All the aquatic organisms including plants and fish living in rivers, lakes and streams use this polluted water and ultimately die. تمام آبی جانور جس میں پودے اور مچھلیاں آ جاتی ہیں، جھیلوں میں، سمندروں میں اور دریاؤں میں رہنے والے جب ان گندے پانی کا استعمال کرتی ہے تو آخر کار جو ہے وہ مر جاتی ہے. It also make water not suitable for human use. اس کے علاوہ یہ پانی جو ہے وہ انسانی استعمال کے قابل بھی نہیں رہتا. اوور فشنگ مور اوور ڈسٹربس دا نیچرل فوڈ چین. اس کے علاوہ زیادہ تعداد میں مچھلیوں کا پکڑنا جو ہے وہ بھی جو ہے نیچرل فوڈ چین کو ڈسٹرب کرتی ہے. ڈو یو نو، کیا آپ یہ جانتے ہیں اوور 1 ملین سی برڈس اینڈ 100,000 سی میملز آر کلڈ بائی پولوشن ایوری ایئر. ہر سال جو ہے وہ تقریباً 1 ملین جو ہے وہ سمندری پرندے اور 100,000 جو ہے وہ سی میملز یعنی دودھ پلانے والے جانور جو ہے وہ گندگی کی وجہ سے جو ہے وہ ہر سال مر جاتے ہیں. Effects of deforestation. جنگلات کی کٹائی کے اثرات. Deforestation is simply the destruction of forest habitat. جنگلات کی کٹائی کا مطلب ہے جنگلات میں رہنے والے جانوروں کی جگہ کا تباہ ہونا یا ختم ہو جانا. There are various wild animals living in forests. جنگلات میں بہت سارے جنگلی جانور رہتے ہیں. The decrease in forests put the life of wild animals in danger.
جنگلات کی کمی جو ہے ان جنگلی جانوروں کی زندگی کو خطرے میں ڈال دیتی ہے. مور اوور اٹ چینجز دا کلائمیٹک پیٹرنس میکنگ دا کانسیکوینس ایون مور سیویئر. ایز یو کین سی ان دس پکچر، ایک تو جنگلات کی کٹائی کی وجہ سے جو ہے ان کا گھر ختم ہو جاتا ہے، دوسرا جو ہے یہ جانور آہستہ آہستہ کر کے مرنے لگتے ہیں. کیوں مرنے لگتے ہیں؟ کیونکہ جب درخت کٹیں گے تو بارشیں کم ہوں گی، اور بارشوں کے کم ہونے کی وجہ سے جو ہے دریا جو ہے وہ سوکھ جاتے ہیں. تو اس کی وجہ سے جو ہے ہمارا جو کلائمیٹک پیٹرن ہے، یعنی ہماری جو آب و ہوا ہے، وہ بھی جو ہے وہ اس سے تبدیل ہو رہی ہے. Now come to page 17 effects of other human activities. دوسرے انسانی سرگرمیوں کے اثرات. Rising temperature of earth is a consequence of human activities such as burning of wood, coal, litter as well as smoke from vehicles and chimneys of factories. زمین کے درجہ حرارت کا زیادہ ہونا انسانی سرگرمیوں کا نتیجہ ہے، جیسے کہ لکڑی، کوئلہ اور گن کا جلانا، گاڑیوں سے نکلنے والا دھواں اور فیکٹریز کی چمنی سے نکلنے والا زہریلا دھواں. Global warming leads to change weather cycle and drought. گلوبل وارمنگ یعنی زمین کے درجہ حرارت کا زیادہ ہونا جو ہے وہ موسم کے سائیکل کو چینج کر رہا ہے، یعنی گرمیاں زیادہ ہو رہی ہے اور سردیاں کم ہو رہی ہے، اور اس کی وجہ سے خشک سالی آ رہی ہے. ایز یو کین سی ان دس پکچر، بارشیں کم ہوتی ہے تو دریاؤں کا پانی سوکھ جاتا ہے، اس کی وجہ سے خشک سالی آ جاتی ہے. آئل اینڈ گیس پروڈکشن فرام ڈیزرٹس آلسو لیڈ ٹو ہیبیٹیٹ ڈسٹرکشن آف مینی اینیملز اینڈ پلانٹس. صحرا میں گیس اور تیل کی پیداوار کی وجہ سے اس میں رہنے والے تمام اقسام کے جو جانور ہوتے ہیں یا پلانٹس ہوتے ہیں یعنی پودے ہوتے ہیں، تو ان کے رہنے والی جگہ جو ہے وہ تباہ ہو جاتی ہے یا ختم ہو جاتی ہے. Dear student, this is the end of chapter 1. Hope you have understood. Inshallah, in our next class, we will do book exercise and written work. Thank you and Allah Hafiz. Stay home, stay safe.